نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين. بل الله مولاكم وهو خير الناصرين. سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا، ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين. صدق الله العظيم. جناب صدر المحترم، مهمانان مكرم، حضرات علماء کرام، بزرگان ملت، برادران اسلام، میرے دوستوں، جوانوں، دینی اسلام پر مر مٹنے کے لیے ہر وقت تیار مجاہدوں، اس عظیم الشان اجتماع کے انعقاد پر میں شہید اسلام جناب ڈاکٹر خالد محمود سومرو رحمہ اللہ کے پورے خانوادے، ان کے صاحبزادگان، جمعیت علماء اسلام لاڑکانہ اور پورے صوبہ سندھ کی جمعیت علماء کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. میں نے اس سے پہلے بھی یہاں اسی میدان میں اسی عنوان کے ساتھ بڑے عظیم الشان اجتماعات سے خطاب کیا ہے، اور ہر اجتماع سے میں نے یہ توقع وابستہ کی ہے کہ انشاءاللہ یہ صرف صوبہ سندھ کی سیاست میں تبدیلی نہیں لائے گی، پاکستان کی سیاست میں تبدیلی آئے گی. اور میرے دوستوں، میرے بھائیوں، پاکستانیوں،
سندھ کے نوجوانوں میں آپ کو واضح طور پر کہنا چاہتا ہوں کہ 75 سال گزر چکے اس وطن عزیز کے قیام کے 75 سال کا تجربہ کوئی معمولی تجربہ نہیں ہمیں تسلیم کرنا ہوگا کہ ہم نے 75 سال اس ملک میں غلط قیادت کو منتخب کیا ہے اور اب ایک نئے زاویے کے ساتھ ملک کے نئے مستقبل کو سنوارنا ہوگا نئے مستقبل کو تراشنا ہوگا میرے محترم دوستو ہمارے آج کے اس اجتماع میں ہم صرف اپنے شہید بھائی کو خراج عقیدت پیش نہیں کر رہے ہم صرف ان کی قربانی سے اور ان کی خون سے وفاداری کا اظہار نہیں کر رہے جہاں ہم ان کے مشن کو آگے بڑھانے کا عہد کر رہے ہیں وہاں ہم آج پاکستان کی سرزمین پر ان اجتماعات کے ذریعے سے فلسطین کے مجاہدین غزہ کے غازیوں اور مجاہدوں کو بھی پیغام دینا چاہتے ہیں کہ اس معرکہ اقصی میں پاکستان کا بچہ بچہ پاکستان کا ہر جوان پاکستان کا ہر شہری پاکستان کی ہر ماں اور بہن آپ کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں اور انشاءاللہ آپ کو کبھی بھی ہم تنہائی محسوس نہیں ہونے دیں گے ایہا الضیف الکریم ایہا الضیف المحترم تشاہد هذا المشهد العظیم الحفل الکریم هذا المشهد كما شاهدتم في بشاور كما شاهدتم في كويتا كما شاهدتم في كراچي واليوم تشاهدون في لاركانا هذا هو التضامن هذا هو التحالف مع غزاة غزة مع مجاهدي فلسطين وإن شاء الله نحن واقفون كشعب باكستاني المسلم مع الشعب الفلسطيني الشقيق جنبا بجنب وقدما بقدم ودما بدم وروحا بروح إن شاء الله العزيز میرے محترم دوستو ویسے تو آج کل ہر طرف فلسطین کی تائید میں اور اسرائیل کے خلاف مطالبے کیے جاتے ہیں کہ اسرائیلی پروڈکٹ کا بائیکاٹ کیا جائے تم آج بائیکاٹ کر رہے ہو ہم نے تو اسرائیلی مصنوعات کا 15 سال سے بائیکاٹ کیا ہوا ہے اور ہم نے اللہ کی توفیق کے ساتھ جس استقامت کا مظاہرہ کیا ہے ہر قسم کے حالات گزرے لیکن اس فتنے کے مقابلے میں ہم نے کلمہ حق بلند کر کے صفا راستہ ہوئے جنگ لڑی اور آج ان کو مکافات عمل کے حوالے کیا ہے انشاءاللہ یہ فتنہ دوبارہ سر نہیں اٹھا سکے گا اور میں دنیا کی عالمی قوتوں کو پیغام دینا چاہتا ہوں پاکستان کے سیاہ و سفید کے مالکوں کو پیغام دینا چاہتا ہوں کہ ملک تمہارا نہیں ہے یہ ملک پاکستان کے عوام کا ہے یہ ملک پاکستان کے حقداروں کا ہے اور ہم کبھی بھی کسی قیمت پر اس فتنے کو پاکستانی قوم پر
مسلط ہونے کی اجازت نہیں دیں گے. ہماری جنگ جاری ہے، ہماری جنگ جاری رہے گی اور ان کے خاتمے تک جاری رہے گی. میرے محترم دوستو، ہمارے ایف آئی اے کے سابق ڈائریکٹر جنرل جو آپ سے خطاب بھی کر چکے، ان کی تائید کے ساتھ میں ایک بات آپ کے نوٹس میں لانا چاہتا ہوں. جب جنرل مشرف نے نیب ادارہ بنایا تو ہم نے پہلی مرتبہ اسی وقت کہا تھا کہ یہ سیاسی انتقام کا ادارہ ہے، یہ احتساب کا ادارہ نہیں ہے. لیکن وہ ادارہ بنایا گیا. جب 18ویں ترمیم ہو رہی تھی تو میں نے پارلیمنٹ کی کمیٹی میں کہا کہ اس نیب کا خاتمہ کرو، یہ آمریت کی علامت ہے. اور مسلسل ہمارا یہ موقف رہا، لیکن ہمارے دوست پتہ نہیں کس مصلحت کا شکار تھے کہ وہ اس ادارے کو پھر باقی رکھتے تھے اور پھر باقی رکھتے تھے. کل ہائی کورٹ میں باقاعدہ طور پر نیب نے یہ کہا کہ میاں نواز شریف کے خلاف ہم نے فلانا کیس سپریم کورٹ کے کہنے پہ دائر کیا تھا، ہمارے پاس کچھ بھی ثبوت کے لیے نہیں تھا. ٹھیک کہہ رہا ہوں؟ اس ادارے نے خود کہا ہے کہ ہمارے پاس کچھ ثبوت نہیں تھے، ہمیں تو سپریم کورٹ کے ایک جج نے کہا کہ آپ ان کے خلاف کیس دائر کرو، کیس بناؤ. اگر آج ایک کورٹ کے سامنے اس ادارے نے اعتراف کیا ہے کہ ہم کسی کے اشارے پر کسی کے خلاف مقدمہ بناتے تھے، مقدمہ دائر کرتے تھے، تو کیا آج اس ادارے کی حقیقت اور اس کا اصل چہرہ کیا بے نقاب نہیں ہوا؟ کیا اس کے بعد بھی نیب ہونا چاہیے؟ کیا اس کے بعد بھی ہم نیب جیسے ادارے پہ اعتماد کریں گے؟ میں اپنی قوم سے کہنا چاہتا ہوں کہ کبھی ان فقیروں کی بھی مان لیا کرو نا. جب ہم بر وقت آپ کو کہتے ہیں، ہم نے بر وقت کہا تھا کہ پاکستان میں ایک یہودی ایجنٹ کو لایا جا رہا ہے، پاکستان میں یہودی لابی کو تقویت دی جا رہی ہے اور اس نے پاکستان کو اس مقام پہ لا کھڑا کرنا ہے کہ ایک دن کہا جائے گا پاکستان نے اسرائیل کو تسلیم کر لیا ہے. اگر اسرائیل کو تسلیم کرنے کی بات آگے بڑھے گی تو فلسطین کہاں جائے گا؟ فلسطین کی سرزمین کہاں جائے گی؟ فلسطین کی سرزمین عرب سرزمین ہے، فلسطین کی سرزمین جزیرہ عرب کا حصہ ہے. اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اخرج الیہود من جزیرۃ العرب، جزیرہ عرب سے یہودیوں کو نکال باہر کرو. میں اسلامی دنیا کے حکمرانوں کو بھی مخاطب کرنا چاہتا ہوں، میں عرب دنیا کے حکمرانوں کو بھی مخاطب کرنا چاہتا ہوں اور میں ان کو بتانا چاہتا ہوں کہ آج فلسطین اور غزہ کی یتیم بچے اور بچیوں کا خون تمہیں پکار رہا ہے، وہاں کی بیواؤں کا خون تمہیں پکار رہا ہے، وہاں کے ماؤں اور بہنوں کا خون تمہیں پکار رہا ہے، وہاں بے بس اور نہتھے نوجوانوں کا خون تمہیں پکار رہا ہے کہ ہمیں چھوڑ کر، بیت المقدس کو چھوڑ کر تم کس طرح اسرائیل کو تسلیم کر رہے ہو. اس خون نے آج دنیا کو پیغام دے دیا ہے
کہ کسی مائی کا لال اسرائیل کے ناجائز وجود کو تسلیم کرنے کی جرت نہیں کر سکے گا. نعرہ تکبیر مردہ باد مردہ باد مردہ باد مردہ باد جو اسرائیل کا یار ہے جو امریکہ کا یار ہے. میرے محترم دوستو ہمارے اجتماعات میں چاہے وہ پشاور میں ہوا چاہے وہ کوئٹہ میں ہوا چاہے وہ کراچی اور آج لاڑکانہ میں نظر آ رہا ہے یہ ایک عوامی سیلاب ہے. یہ عوام کی رائے کا تعین کر رہا ہے اور ہم کسی کو اس بات کی اجازت نہیں دیں گے کہ وہ پاکستانی قوم کی رائے کا راستہ روک سکے. اور 2018 میں تم نے عوام کی رائے کو چوری کیا, تم نے دھاندلی کی, ہمیں پتہ ہے اس وقت بھی کچھ جرنیل اس بیرونی ایجنٹ کے پشت پر تھے. ہم نے ان کو بھی چیلنج کیا, ہم نے ان پر بھی واضح کیا کہ بھلا آپ کی رائے ہو, بھلا تم نے فیصلہ کیا ہو, بھلا تمہاری تائید سے آیا ہو, لیکن اب تمہیں بھی جانا ہوگا اور اس کو بھی جانا ہوگا. نعرہ تکبیر للکار ہے للکار ہے للکار ہے یلکار ہے قائد تیری جرت کو قائد تیری سیاست کو. میرے محترم دوستو ہمارے اس وطن عزیز میں قوم کو گمراہ کیا گیا, نوجوان کو گمراہ کیا گیا, اور میں جس صوبے سے تعلق رکھتا ہوں وہاں کے نوجوان کو ان کے اقدار سے لا تعلق کیا گیا. مغربی تہذیب کا لباس اسے پہنا دیا گیا, مادر پدر آزاد معاشرہ تشکیل دینے کی کوشش کی گئی, لیکن انشاءاللہ یہ ملک پاکستان مسلمانوں کا ملک ہے. یہاں اسلامی تہذیب کے علاوہ کوئی دوسری تہذیب نہیں چلے گی. اس ملک میں تم نے بڑی کوشش کی کہ ایک مذہب بیزار طبقہ سامنے آئے اور پاکستان کی اسلامی شناخت کو ختم کر کے اسے ایک سیکولر چہرہ دیا جائے, سیکولر شناخت دی جائے. لیکن انشاءاللہ ہم میدان میں ہیں. جس ملک کے لیے لا الہ الا اللہ کے نعرے پر لاکھوں مسلمانوں نے اپنی جانیں نشاور کی تھی, لاکھوں خواتین نے, ماؤں بہنوں نے اپنی عزتیں قربان کی تھی, ہم ان قربانیوں سے بے وفائی نہیں کر سکتے, ہم ان قربانیوں سے غداری نہیں کر سکتے. انشاءاللہ انشاءاللہ لا الہ الا اللہ کی آواز پر قربانی دینے اور ان قربانی اور خون کی لاج رکھیں گے اور پاکستان کی سیاست میں انشاءاللہ العزیز اب اس کے بعد تمہاری کوئی جگہ نہیں ہوگی. اسلامی یہ ملک بنا تھا, یہ ملک رہے گا, یہ ملک بنا تھا, یہ سندھ بنا تھا, یہ سندھ رہے گی, پنجاب بنا تھا, پنجاب رہے گا, پختونستان بنا تھا, پختونستان رہے گا, بلوچستان بنا تھا, بلوچستان رہے گا. پاکستان کا مطلب کیا؟ میرے محترم دوستو یہ ہمارا مذاق اڑاتے تھے,
اور کہتے تھے کہ یہ تو بارہواں کھلاڑی ہے. اب کون ہے بارہواں کھلاڑی؟ اب ہاتھ میں بلہ نہیں بلی ہے. مجھے اپنے وطن عزیز کے اور اس قوم کے ان نوجوانوں پہ رحم آتا ہے جس سے ہمیں اپنے مستقبل کی امیدیں وابستہ تھی، ہماری ایک نسل کو ضائع کر دیا ہے. ہم نے دوبارہ ان کو اپنے راستے پہ لانا ہے، ہدایت کے راستے پہ لانا ہے، پاکستانی ہونے کے حوالے سے ان کو ہم نے راستے پہ لانا ہے. ہماری ان سے ہمدردیاں ہیں. وہ شاید بہک گئے ہیں، وہ شاید خود سمجھ رہے تھے کہ واقعی یہ کوئی بہت بڑی تبدیلی لائے گا. وہ ملک میں تبدیلی نہیں لا سکا. اللہ کے بندو، تمہارے اندر تبدیلی لایا، تمہیں مسلمان نہیں رہنے دیا اس نے. اپنے اندر جھانکو. وفی انفسکم افلا تبصرون، ذرا اپنے اندر جھانکو، ٹٹولو اپنے آپ کو. تبدیلی پاکستان میں نہیں لا سکتا، نہ لا سکے گا، نہ اس کے اندر اہلیت ہے. آپ کے اندر تبدیلی لے آیا کہ نہ اب تمہارے اندر کوئی اسلام کی علامت نظر آ رہی ہے، نہ تمہارے اندر کوئی پاکستانی کی علامت نظر آ رہی ہے. یہ ہے وہ عالمی سازش جو پاکستان پر حملہ ہوا. آج امریکہ اور مغربی دنیا کو اسلام کے لفظ سے چڑ ہے، اسلام کی سیاست سے خوف ہے. ہم جمہوری لوگ ہیں، ہم آئین اور قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے دلیل کی بنیاد پر اپنا موقف پیش کرتے ہیں. جس ملک میں امن و امان نہ ہو، اور میں آج بھی کہنا چاہتا ہوں، سوچے لوگ اس بات پہ، ہم الیکشن لڑنا چاہتے ہیں. ہم نے 2018 کے الیکشن کے خلاف اس لیے آواز بلند کی تھی کہ دوبارہ الیکشن کرائے. تو دوبارہ الیکشن کا تو سب سے مطالبہ ہی ہمارا تھا، لیکن الیکشن والا ماحول بھی تو دو، وہ پرامن ماحول بھی تو دو جس میں لوگ گھروں سے نکل کر ووٹ ڈالنے جا سکیں اور بحفاظت اپنے گھر واپس آ سکیں. بھائی، بکسے لوگوں نے بھرنے ہیں، لوگ نہیں ہوں گے تو پھر کسی اور نے بھرنے ہوں گے. وہ ماحول بھی تو دو کہ ایک امیدوار آزادی کے ساتھ انتخابی مہم تو چلا سکے. کیا یہ حق ہمارا نہیں ہے کہ ہم یہ بات کریں؟ اور جب میں یہ بات کرتا ہوں تو کہتے ہیں یہ انتخاب ملتوی کرانا چاہتا ہوں. الیکشن کمیشن کو سوچنا پڑے گا، قانون نافذ کرنے والے اداروں کو سوچنا پڑے گا جو اس وقت بھی کہتے ہیں کہ ہم دہشت گردی کے خلاف جنگ لڑ رہے ہیں. کیا وہ ہمیں بتا سکتے ہیں کہ ملک میں واقعی امن ہے؟ کیا ہم نے دہشت گردی پہ کنٹرول حاصل کر لیا ہے؟ ہمیں تو اب بھی کہا جا رہا ہے، سرکاری ادارے ہمیں باقاعدہ پیغام پہنچا رہے ہیں کہ آپ لوگ انتخابی مہم میں نہیں نکلے ہوئے. جب ہم پبلک کے پاس نہیں جا سکیں گے، ہم ان کے سامنے منشور پیش نہیں کر سکیں گے،
ہم لوگوں کے فریاد نہیں سن سکیں گے, ہم ان کے مسائل نہیں سمجھ سکیں گے, اگلے پانچ سال کے لیے ہم لوگوں سے کیا وعدہ کریں گے, ان کی توقعات پر کیسے ہم پورا ہوں گے. ہمیں الیکشن چاہیے, لیکن الیکشن کے لیے پرامن ماحول بھی چاہیے. ہوگا بعض علاقوں میں امن, وہ لوگ کہہ سکیں گے کہ الیکشن کے لیے حالات بالکل ٹھیک ہے, لیکن صوبہ خیبر پختونخوا اور بلوچستان کی صورتحال اس سے مختلف ہے. تو پاکستان کو اگر ایک پرامن ریاست نہیں بنایا جاتا تو پھر ایک خوشحال معیشت کی توقع بھی نہیں رکھنی چاہیے. جمعیت علماء اسلام نے ملک کو امن بھی دینا ہے, ملک کو خوشحال معیشت بھی دینی ہے, اور امن ہو یا خوشحال معیشت ہو دونوں مملکتی زندگی کے لیے قرآن کا تقاضا ہے, دونوں مملکتی زندگی کے لیے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات کا تقاضا ہے, اور انشاءاللہ یہ مقصد ہم حاصل کر کے رہیں گے اللہ کی مدد اور اس کی نصرت سے. یہ پیغام ہے ہمارا کہ اب حالات کو بدلنا ہے. سندھ کی سیاست کو آپ نے بدلنا ہے, ملک کی سیاست کو آپ نے بدلنا ہے, اور ایک نئے مستقبل, نئے جذبے اور نئے زاویے کے ساتھ آپ نے تراشنا ہے. اللہ تعالی ہماری مدد فرمائے اور وہ ہمارا حامی و ناصر ہو. آپ کا بہت بہت شکریہ. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.